बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले आपसे बात वही, मुतालबा वही कि इमरान रियाज़ ख़ान को अपनी दुआओं में याद रखिए, क्योंकि इमरान रियाज़ ख़ान को अब इन दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे यहाँ सीनियर टाउट्स और बाज़ बुज़ुर्ग सहाफ़ी जो इमरान रियाज़ ख़ान के टेलीविज़न पर आने से 15 बरस पहले, 20 बरस पहले से शोबे सहाफ़त में मौजूद हैं, वो अब इमरान रियाज़ ख़ान के ख़िलाफ़ इंतहाई बुरा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। तो इसलिए उसे अपनी दुआओं में याद रखिए, प्रोपेगेंडे पर तवज्जो मत दीजिए। एक दूसरा अलग न्यूज़, मेरी दरख्वास्त पे आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, इस सब्सक्रिप्शन को, इस सपोर्ट को जारी रखिए, बहुत शुक्रिया आपका। इस वीडियो की मौज़ूआत में मियाँ नवाज़ शरीफ की वापसी पर होगा क्या? मैं लाहौर में था, एक बहुत सीनियर पुलिस ऑफिशियल से और एक बहुत सीनियर माहिर कानून से, दोनों से ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू हुई। उन्होंने क्या बताया है अभी आपके सामने रखूंगा मैं। मुस्लिम लीग नून क्या कह रही है इसकी भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले सिंध में सकरंड में जो हुआ उसकी बात कर लेते हैं। सिंध में सकरंड में एक गांव है मारी जलबानी। यहाँ कानून नाफिज करने वाले इदारे अल्लादाद जलबानी के घर आए लियाकत जलबानी को लेकर, और ये आए थे गिरफ्तारी के लिए, शरपसंद अनासिर के खिलाफ ऑपरेशन के लिए। ये कानून नाफिज करने वाले इदारों का मौक़िफ़ है। और वहाँ पर जो है वो लियाकत जलबानी को कानून नाफिज करने वाले इदारों की हिरासत से निकाल लिया गया। वहाँ पर तसादुम हुआ और उस तसादुम में सोशल मीडिया पर बताया जा रहा है बाज़ जगहों पर 6 अमवात, बाज़ जगहों पर 8 अमवात। लेकिन मेरी जो सहाफ़ी दोस्तों से बात हुई वहाँ के, उनका ये कहना है कि 4 अमवात हुई हैं। जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, पुलिस और रेंजर्स, उनके कुछ 4 से 5 अफराद के ज़ख्मी होने की इत्तलात हैं। ये जो अफराद ज़ख्मी हुए हैं ये पत्थराव से ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन मकामी अफराद जो हैं वो ये कहते हैं कि ये जो अफराद जाँ बहक हुए, जिन्हें पुलिस कहती है कि ये इस ऑपरेशन के दौरान हलाक हुए, कानून नाफिज करने वाले इदारे बताते हैं, मकामी अफराद के मुताबिक शहीद हुए। इनको बेगुनाह अफराद को गोलियां मारी गईं, इन्होंने धरना दे दिया, और ये सूरत हाल अब उसके बाद बिगड़ी है। इस सिलसिले में रेंजर्स की जानिब से अब तक कोई भी मौक़िफ़ नहीं आया है। कहा यह जा रहा है कि फायरिंग रेंजर्स अहलकारों की जानिब से की गई थी। ये अब तक दोनों जानिब का मौक़िफ़ है। इस सिलसिले में बहुत ज़रूरी है कि सिंध की हुकूमत, जो इस वक्त निगरान वज़ीर आला सिंध है, जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाक़िर साहब, वो इस मामले का नोटिस लें। आप तो ख़ुद एक रिटायर्ड जज हैं, आपको यहाँ इस मामले में इन लोगों को इंसाफ देना होगा। वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बेगुनाह अफराद की जान ली है। इस मामले को फौरी तौर पर आपको देखना होगा, वरना ये मामला ज़्यादा संगीन हो सकता है। अब आगे आ जाइए इस वाक़े में, इस वीडियो के दूसरे मौजू की जानिब। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की वापसी पर होगा क्या? मैंने लाहौर में लाहौर पुलिस के एक बहुत सीनियर ऑफिशियल से बात की। उन्होंने कहा अभी हमें अंदाज़ा नहीं है कि क्या होगा, लेकिन जो निगरान हुकूमत है उसके हवाले से उन्होंने ये कहा कि निगरान हुकूमत, हमें ये लगता है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का मुकम्मल साथ देगी। मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, उनका ये कहना है कि मुझे अपने डिपार्टमेंट से जो वाइब्स आ रही हैं, जो मुझे निगरान हुकूमत से वाइब्स आ रही हैं, वो मुकम्मल साथ देगी मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का। तो इस सिलसिले में बात भी हुई कि ये तो सरफराज बुगटी साहब ने, निगरान वज़ीर दाखिला साहब ने कहा कि एक शख्स को गिरफ्तार करने के लिए बड़ी फोर्स नहीं चाहिए, मियाँ साहब आएंगे, गिरफ्तार होंगे। और फिर उसके बाद मरियम औरंगज़ेब साहिबा वो लड़ पड़ी, राना सनाउल्लाह साहब लड़ पड़े कि नवाज़ शरीफ फैसला करेगा कि नवाज़ शरीफ को कहाँ जाना है। तो मैंने जब उनके सामने ये रखा तो उन्होंने कहा कि देखिए, जो सरफराज बुगटी साहब ने कहा जो अनवारुल हक काकड़ साहब की हुकूमत करेगी, काकड़ साहब ने एक इंटरव्यू दे दिया और BBC को, और वो ये कहते हैं कि मैंने वज़ारत कानून से राय मांगी है। उन्होंने कहा जो वो करते हुए नज़र आ रहे हैं, बुगटी साहब का बयान जो है उसको ज़्यादा सीरियस मत लें, वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का साथ देते हुए नज़र आ रहे हैं, उनकी जमात का साथ देते हुए नज़र आ रहे हैं। और यहाँ आपको PTI की ठीक मुखालिफत भरपूर अंदाज में नज़र आ रही है। लेकिन मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के मामले में होगा क्या? उनका ये कहना है कि इस सिलसिले में फ़ैसला सबसे बड़ा जो है वो अदालतों से होगा, क्योंकि नून लीग को जाना पड़ेगा मियाँ नवाज़ शरीफ की हिफाजती ज़मानत के लिए, नून लीग को जाना पड़ेगा अदालत के पास। फिर मेरी एक माहिर कानून से बात हुई, उन्होंने जो बात की
وہی بات پھر اعتزاز احسن صاحب نے ٹیلی ویژن میں کر دی. ان کا یہ کہنا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کیسے گئے تھے. میں نے کہا میاں نواز شریف صاحب کو عدالت نے اجازت دی تھی, اس وقت کی حکومت نے جانے دیا تھا. میاں نواز شریف صاحب بیمار تھے, 4 ہفتے کے علاج کے لیے گئے تھے, اسٹیمپ پیپر پر لکھ کر دے کر گئے تھے کہ واپس آ جاؤں گا 4 ہفتے میں علاج کروا کے. کہنے لگے ٹھیک ہے. جب میاں نواز شریف صاحب گئے تھے تو ان کا اسٹیٹس کیا تھا؟ میں نے کہا وہ کنوکٹڈ تھے. انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے, کنوکٹڈ تھے. تو اب جب میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں تو کیا بدلا ہے؟ میں نے کہا بدلا یہ ہے کہ 4 ہفتے تھے, میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں تو 4 سال ہونے والے ہیں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اب اس سچویشن کو دیکھیے کہ میاں نواز شریف صاحب کنوکٹڈ تھے, کنوکٹڈ ہیں, اور اب ساتھ میں میاں نواز شریف صاحب کا 4 ہفتے میں نہ آنے کی وجہ سے اسٹیٹس اور بڑھ گیا ہے. اب وہ مفرور بھی ہیں, بھگوڑے بھی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف صاحب جب اب واپس آ رہے ہیں تو وہ پہلے بھی قانون کو مطلوب تھے. انہیں 4 ہفتے بعد واپس آ کر جاتی امرا, ماڈل ٹاؤن یا اسلام آباد کی کسی رہائش گاہ میں نہیں جانا تھا. میاں نواز شریف صاحب کو واپس آ کر کوٹ لکھپت میں جانا تھا جہاں سے وہ گئے تھے. تو انہوں نے یہ کہا کہ میاں نواز شریف صاحب واپس آئیں گے, اب وہ قانون کو پہلے سے زیادہ مطلوب ہیں. ہوگا یہ کہ سیدھا جب جہاز لینڈ کرے گا تو پولیس آفیشلز موجود ہوں گے. قانونی صورتحال یہ ہے, موجود ہوں گے. پولیس آفیشلز جہاز کے اندر جائیں گے. میاں نواز شریف صاحب کو کہا جائے گا کہ آپ انڈر اریسٹ ہیں, اور میاں نواز شریف صاحب کو وہاں سے پولیس کی گاڑیاں موجود ہوں گی. ان گاڑیوں میں دیگر قانون نافذ کرنے والی ادارے مدد کے لیے موجود ہو سکتے ہیں. ان گاڑیوں میں میاں نواز شریف صاحب کو بٹھا کر سیدھا لے کر جایا جائے گا کوٹ لکھپت جیل. اس کے علاوہ میاں نواز شریف صاحب کے معاملے میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا. میں نے کہا وہ راہداری, میاں نواز شریف صاحب کے لیے حفاظتی ضمانت, عدالتوں میں جانا, یہ سب کچھ. انہوں نے کہا عدالت ضمانت دے ہی نہیں سکتی. ایک شخص مفرور ہے اور وہ کنوکٹڈ بھی ہے تو وہ واپس آئے گا, گرفتار ہوگا, پھر اس کے بعد اس کے وکلا جو ہیں کچھ کر سکتے ہیں, اس سے پہلے کر ہی نہیں سکتے. عدالت یہ کام کر ہی نہیں سکتی. میں نے کہا پھر بھی نگراں حکومت اگر میاں نواز شریف صاحب کا ساتھ دیتی ہے اور میاں نواز شریف صاحب کے معاملے میں ڈیسائیڈ یہ ہوتا ہے کہ میاں صاحب کو ہاؤس اریسٹ کر دیا جائے, سیکیورٹی ایشو بنا دیا جائے. میں نے کہا یہاں عمران خان کے معاملے میں عدالت حکم دیتی ہے نا, لیکن وزارت قانون اپنا ایک پیپر لے کر آ جاتی ہے, اور سسٹم کے ہوتے ہوئے بھی وزارت قانون آ کر بتاتی ہے کہ نہیں, اس شخص کا ٹرائل جیل میں ہی ہوگا. تو میں نے کہا یہ تو ہم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ دیکھیے اب آپ کو مزید چیزیں سلسلے میں نظر آئیں گی. عمران خان کے معاملے میں سائفر کیس تیزی سے چلتا ہوا نظر آئے گا. یہ جو عمران خان کو اڈیالہ جیل لایا جانا ہے, اس میں ایک تو پروپیگنڈا یہ کر دیا گیا کہ عمران خان کو کوئی 5 اسٹار سہولتیں دے دی گئیں, وہ اب اٹک جیل سے زیادہ برے حالات میں ہیں. ایک دوسرا ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان کو یہاں لا کر سائفر کیس تیزی سے چلائے گا. میاں صاحب کے معاملے میں بنتا یہ ہے کہ میاں صاحب واپس کوٹ لکھپت جیل جائیں گے. اس کے بعد لیگل بیٹل کے نتیجے میں میاں صاحب کو عدالت ریلیف دے سکتی ہے. ان کے وکلا جو ہے وہ اس کیس کو لڑنے کی کوشش کر سکتے ہیں. اس سے پہلے ریلیف ممکن نہیں ہے. ہاں مگر جس طرح کی نگراں حکومت اس وقت حکومت کر رہی ہے, جس طرح کی حرکتیں کر رہی ہے, تو یہ حرکتیں میاں نواز شریف صاحب کے معاملے میں ہو سکتی ہیں. اور میاں نواز شریف صاحب کوٹ لکھپت کی بجائے ممکنہ طور پر جاتی عمرہ, ہاؤس اریسٹ, میاں نواز شریف صاحب ماڈل ٹاؤن ہاؤس اریسٹ, یا میاں نواز شریف صاحب کسی عالی شان جگہ پر ہاؤس اریسٹ ہو سکتے ہیں. وہاں ان کو بھیجا جا سکتا ہے سیکیورٹی ایشوز کے نام دے کر, کوئی اور نام دے کر. لیکن جانا میاں نواز شریف صاحب کو قانون کے مطابق, انہوں نے کہا کہ قانون کے مطابق کوٹ لکھپت جیل ہے, لیکن نون کے مطابق, اور نگراں حکومت بھی نون ہی ہے, تو نون کے مطابق میاں نواز شریف صاحب کہاں جائیں گے یہ ابھی ہمارے سامنے آ جائے گا. بہت زیادہ وقت اس میں لگے گا نہیں. اور جو تیاری کر رہی ہے مسلم لیگ نون, اس سے لگ رہا ہے کہ انہیں بھی یقین نہیں ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کا کوئی شایان شان استقبال جو نون لیگ سمجھتی ہے وہ ہوگا. اسی لیے نون لیگ والے جو ہیں وہ اپلیکیشن بنا کر یہ انشور کر رہے ہیں, شناختی کارڈ نمبر لے رہے ہیں, فون نمبر لے رہے ہیں, ہر چیز کے ذریعے انشور کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کے استقبال کے لیے لوگ آئیں. یعنی ان کا بس نہیں چل رہا, ورنہ ایک بندے کے ہزار بند سے دوسرے بندے کا ہزار بند, دوسرے بندے کے ہزار بند سے تیسرے بندے کا ہزار بند, اور اگر کوئی لائن سے نکلے گا تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوگا اس کے ساتھ یا باقیوں کے ساتھ, اس کا اندازہ کر لیجئے. تو وہ کر دیا جائے, وگرنہ یہ ممکن نہیں ہے. تو اسی لیے وہ اپلیکیشن بنا کے کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ تم کہاں ہو, جیو فینسنگ ٹائپ کی چیز ہوگی, اور میاں نواز شریف صاحب کے لیے زبردستی لوگوں کو لایا جائے گا کیونکہ لوگ آنے کو تیار نہیں ہیں. اب آپ دیکھیے کہ لوگ جب جاتے ہیں نا
گوال منڈی میاں نواز شریف صاحب کے آبائی حلقے میں، سب سے آبائی حلقے میں، اور وہاں جا کر بھی پوچھتے ہیں ووٹ دو گے میاں نواز شریف صاحب کو، تو وہ لوگ پیڈ سے جوتی اتار کے ایسے دکھا دیتے ہیں. تو یہ ہے میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کے لیے بنا ہوا ماحول. اس کے علاوہ جو ماحول آپ کو دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا ہمارے بعض دوست یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ پوری طاقت نہیں، میاں صاحب ایسے آ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ، پورا سسٹم، پوری ریاست، سب کچھ میاں نواز شریف صاحب کے لیے سرنڈر کر چکا ہے. اس بات میں حقیقت نہیں ہے، وگرنہ شہباز شریف صاحب آپ کو ایسے واپس دوڑتے ہوئے نظر نہ آتے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.